کہ رات جیسے ہی بیتتی ہے، نہ جانے اڑ کر کہاں ہیں جاتی یہ تتلیاں تیرے آرزوؤں کی، یہ خوشبوئیں تیرے پیرہن کی، وہ سب سویرے جو تیری نظروں سے پھوٹتے ہیں، اور یہ رات جیسے ہی بیتتی ہے نہ جانے کیسے ہی روٹ جاتے ہیں وہ خواب سارے جو جاگتی آنکھ دیکھتی ہے۔ تمہارے پہلو کے گلستان میں رفاقتوں کے اور پھیل جاتی ہے ایک بے نام سی اداسی، تمہاری میری رفاقتوں کی مسافتوں پر کہ جن میں پنہا ہے 400 ویرانیاں، ویرانیاں جن میں ڈھونڈتا ہوں کہ میں کہاں ہوں تو کہاں ہے۔ یہ رات جیسے ہی بھیگتی ہے تمہارے پہلو کے گلستان میں، یہ رات جیسے ہی بھیگتی ہے، یہ رات جیسے ہی بھیگتی ہے۔